خواتین حضرات آداب, میرا نام ہے فوزیہ داستان گو اور میں نشست دلی کی بڑی پرانی ساتھی ہوں, ان کی دوست ہوں. اور اس کارواں میں یہ لوگ آگے بڑھ رہے ہیں, اور جس کارواں کو لے کے یہ لوگ آگے بڑھ رہے ہیں اس میں بیسیکلی ایک عالم دیوانگی چاہیے ہوتی ہے. ہم سب مصروف ہیں, ہم سب کام کرتے ہیں, اور اس میں سے وقت نکال کے اس طرح سے ہر مہینے کوئی چیز کرنا تو اور اس کو آگے لے جانا اور لٹریچر کے لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑنا, یہ سب ان سب کا کمال ہے. میں ایک نام نہیں لے سکتی, ایک ایک کا شام ہو جائے گی. تو حاضرین, آپ سب کی اجازت سے میں یہ پڑھ رہی ہوں, اور میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گی نشست کا کہ انہوں نے آج مجھے یہ موقع دیا کہ میں آج پاش پڑھ سکوں آپ لوگوں کے سامنے. تو حاضری, مجھے چاہیے کچھ بول جن کا ایک گیت بن سکے. چھین لو مجھ سے یہ بھیڑ کی ٹیٹیں, جلا دو مجھے میری کویتا کی دھونی پر, میری کھوپڑی پر بے شک کھنکائیں شاسن کا کالا ڈنڈا, لیکن مجھے دے دو کچھ بول جن کا گیت بن سکے. مجھے نہیں چاہیے امین سیانی کے ڈائیلاگ, مجھے نہیں چاہیے امین سیانی کے ڈائیلاگ, سنبھالے آنند بخشی آپ جانے لکشمی کانت, سنبھالے آنند بخشی آپ جانے لکشمی کانت, مجھے کیا کرنا ہے اندرا کا بھاشن, مجھے تو چاہیے کچھ بول جن کا گیت بن سکے. میرے منہ میں ٹھوس دے یملے جٹے کی تمبی, میرے ماتھے پہ کھسیٹ دے ٹیگور کا نیشنل اینتھم, میرے سینے پہ چپکا دے گلشن نندا کے ناول. ارے مجھے کیوں پڑھنا ہے ظفر نامہ, اگر مجھے مل جائیں کچھ بول جن کا گیت بن سکے. میری پیٹھ پر لاد دے واجپئی کا بوجھل بدن, میری گردن میں ڈال دے ہیمنت بسو کی لاش, میری بغل میں دے دے لالا جگت نارائن کا سر. چلو میں ماؤں کا نام بھی نہیں لیتا, لیکن مجھے دے تو صحیح کچھ بول جن کا ایک گیت بن سکے. مجھے پین میں سیاہی نہ بھرنے دے, میں اپنی لوح کتا بھی جلا دیتا ہوں, میں چندن سے بھی کٹی کر لیتا ہوں, اگر مجھے دے دے کچھ بول جن کا ایک گیت بن سکے. یہ گیت مجھے ان گونگوں کو دینا ہے جنہیں گیتوں کی قدر ہے, لیکن جن کا آپ کے حساب سے گانا نہیں بنتا. اگر آپ کے پاس نہیں ہے کوئی بول کوئی گیت, مجھے بکنے دیں جو میں بکتا ہوں. اگر آپ کے پاس نہیں ہے کوئی بول کوئی گیت تو مجھے بکنے دیں جو میں بکتا ہوں, مجھے بکنے دیں جو میں بکتا ہوں. بہت بہت شکریہ.